सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। 2025 से जो तब्दीली आ रही है, उस पर थोड़े से आपको तवज्जो दिलाना चाहते हैं। 3 ममालिक के बारे में मैं बताऊँगा, जर्मनी, स्विट्ज़रलैंड और इंग्लैंड। जर्मनी में 2025 से जो भी लोग बाहर डस्टबिन फेंकते हैं, उन्हें एहतियात करनी पड़ेगी। और 4 किस्म के डिब्बे कंटेनर जो है वो आपके घरों के बाहर पड़े हुए हैं। एक में बियो है, ये पेपर और ये कागज़ और ये गत्ते के डिब्बे ये अलहदा होंगे, प्लास्टिक अलहदा होगा, जो एक घर में मिक्स जिसे आप कह सकते हैं, कूड़ा वग़ैरह वो अलहदा होगा। अगर आपने यहाँ पे कोई भी कमज़ोरी दिखाई, कोई भी गलती हुई और आपको जनाब 2500 यूरो तक का जुर्माना हो सकता है। अब लोगों के ज़हन में है कि ये पकड़ेंगे कैसे? तो वो मैं बता देता आपको थोड़ा-सा। होगा ये कि आपके घर के बाहर आप जैसे ही ये कंटेनर बाहर रखेंगे, जिस दिन वो पिक करने के लिए आते हैं कौंसल वाले, तो एक टीम ऐसी यहाँ पे चेक करेगी आके वो कंटेनर, जो फिर आपको जुर्माना करेगी। वो तस्वीरें लेगी और उसके बाद बाकायदा सबूत के साथ वो फिर जो भी जुर्माना करें, वो आपको देना पड़ेगा। इसलिए बड़ी एहतियात करें। इसका तरीका ये होता है क्योंकि बच्चे जो हैं उनको नहीं पता चलता, लेकिन उन्हें भी समझाएँ। लेकिन एक बंदा अपने हाथ में सारा सिस्टम रखे, सारा चेक करके और उसके बाद ये जो भी गंदगी है, उसे ठिकाने लगाएँ, जिस तरह उन्होंने बताया गया है, जिस तरह उन्होंने हिदायत दी है। इसके बाकायदा तौर पर आप गूगल से कार्ड भी ले सकते हैं, जिस पर तफ़सील लिखी हुई है। जो बोतलें हैं, शीशे हैं, वो जहाँ मख़सूस जगह बनी हुई है, वहाँ पे फेंकने पड़ेंगे, वहाँ जाना पड़ेगा आपको। घर के बाहर इसका इंतज़ाम नहीं है। या जहाँ पे आप अपने कपड़े वग़ैरह फेंकने जाते हैं, वहाँ पे जो बॉक्स लगे हुए हैं, उसी तरह वहाँ पे गत्ते के भी लगे हुए हैं, हर किस्म के लगे हुए जो जर्मनी में रहते हैं। लेकिन जुर्माना देना पड़ेगा, ये ना समझें कि आपकी बचत हो जाएगी। तो कोई ऐसी हरकत ना करें जिसकी वजह से बाद में ये मसला बने। इंग्लैंड में मैं जानता हूँ कि मेरे सामने 3 केस ऐसे आए थे। एक से डिब्बा बाहर फेंक दिया था, तो उनको जुर्माना हुआ। फिर और भी लोग हैं, क्योंकि इंग्लैंड में भी मैंने देखा था कौंसल के लोग जो हैं, वो जाके चेक कर रहे थे लोगों के घरों के बाहर और लोगों को काफ़ी भारी जुर्माना वहाँ भी देना पड़ता है। और जब कौंसल का ख़त आ जाता है, तो हर सूरत आपको अदा करना पड़ेगा, उसमें फिर कोई गुंजाइश नहीं होती। एक हमारे साथ भी ऐसे ही केस हुआ था, पता नहीं गलती के साथ हमने भी एक दफ़ा कहीं ठिकाने लगा दिया, तो बाद में कौंसल वालों ने बाकायदा तौर पे हमें ईमेल पहले ख़त लिखा, जब हमने उन्हें ईमेल में जवाब दिया, उन्होंने फिर तस्वीरों का पलंदा भेजा, जिसमें हमारे एड्रेस थे, सारा कुछ था। 300 पाउंड जुर्माना दिया हमने फिर। और जो भी पेपर वग़ैरह आप बाहर फेंकते हैं, उस पर अगर आपका एड्रेस लिखा हुआ किसी भी जगह पे, किसी भी मुल्क में है, इसमें जर्मनी, इंग्लैंड की बात नहीं, तो उसे अच्छी तरह ज़ाया करें ताकि कोई आपका एड्रेस वग़ैरह ना पढ़ सके। और कोशिश करें कि हर पेपर जो है वो एहतियात के साथ फेंकें, क्योंकि लोग जो है उस एड्रेस का फ़ायदा उठाकर कई गलत काम जो है वो करते हैं। मुझे याद है इसी तरह किसी के हाथ आ गया था, पता नहीं उसने किस तरह मोबाइल फ़ोन ले लिए। और फ्रॉड मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं। पिछले दिनों एक केस मेरे सामने आया, वो कहता मेरा किसी ने एड्रेस ले लिया इसी तरह, और बाद में 2 मोबाइल फ़ोन हमारे घर में आए और थोड़ी देर बाद एक कॉल भी आ गई। वो बंदा कहने लगा गलती से ये डिलीवर कर दिए गए है, मैं फ़लाँ कंपनी से बोल रहा हूँ। बाकायदा वो कोई पोस्ट की या कोई कंपनी बताई उसने, DHL वग़ैरह, और मैं वो मोबाइल लेने आ रहा हूँ, तो उन्होंने ये बेवकूफ़ी की कि वो मोबाइल जो थे वो बात उसको दे दिए। अब हुआ क्या कि उस बंदे की मॉर्गेज के लिए ट्रबल बन गई। उन्होंने इसको ख़त वग़ैरह लिखते रहे कि आपने 2 मोबाइल ऑर्डर किए थे, वो इसके गले पड़ गए। ये पैसे देने के लिए भी तैयार था, वो 3200 पाउंड के मोबाइल थे।
مگر کریڈٹ ہسٹری خراب ہوگی، جس کی وجہ سے اس کو بیچارے کو مورگیج نہیں مل رہی تھی گھر کی، اور وہ کافی پریشان تھا۔ یہ مثال اس لیے میں نے آپ کو دی ہے کہ جو بھی چیز ہو، وہ آپ کا ایڈریس ہے، آپ کا موبائل ہے، آپ کا کچھ بھی ہے، اس کو احتیاط کے ساتھ بالکل ضائع کر کے پھر پھینکے تاکہ کسی کے قابو نہ یہ چیزیں آ سکیں۔ اب چلتے ہیں جی سوئٹزرلینڈ میں 2025 سے جو خواتین وہاں پہ برقع پہنیں گی، جو نقاب کریں گی، بالکل جو مکمل طور پر آپ نے دیکھا کہ یہاں تک نقاب ہوتا ہے، صرف آنکھیں نظر آ رہی ہوتی ہیں، اور ان کو جی 900 وہاں کے جو ہیں جو کرنسی ہے وہاں کی، اس کے مطابق جرمانہ کیا جائے گا۔ جس ملک کی بھی کرنسی ہوگی اسی ملک کے مطابق جرمانہ ہوتا ہے، یہ بھاری جرمانہ ہے وہاں سوئٹزرلینڈ جیسے ملک۔ تو وہ بھی چیک کریں گوگل میں کہ وہاں پہ کیا قوانین آ رہے ہیں 2025 میں۔ میرا خیال ہے کہ آپ نقاب تو کر سکتے ہیں، لیکن چہرہ جو ہے وہ بالکل ڈپا نہیں ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایک کیس یہاں جرمنی میں بھی گیا تھا، اس خاتون نے کہا تھا کہ یہ نقاب پہن کے میں گاڑی ڈرائیو کرنی ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ اوور سپیڈ ہو یا کچھ بھی ہو تو آپ کا چہرہ نہیں آتا، اور یہ قوانین کی خلاف ورزی ہو جاتی ہے۔ جرمنی میں بھی ایک کیس میرے سامنے آیا تھا۔ تو اب سوئٹزرلینڈ میں جو خواتین رہتی ہیں، پاکستانی مسلمان یا جو بھی لوگ ہمارا پروگرام دیکھ رہے ہیں، ان کو اس طرح توجہ دینی ہوگی کہ وہ پورا نقاب پہن کر باہر نہیں نکل سکتی۔ یہاں تو گاڑی کا مسئلہ تھا، وہ بالکل ہی انہوں نے پابندی لگا دی وہاں۔ پتہ نہیں اب آہستہ آہستہ دوسری یورپین ممالک میں بھی اس طرح کے مسائل آپ کو نظر آتے ہوں گے، کبھی فرانس میں، کبھی کسی ملک میں، کبھی کسی ملک میں۔ تو مکمل طور پر چیک کر لیں اچھی طرح کہ کیا وہاں کا جو نیا سسٹم آ رہا ہے۔ تیسری جو بات ہے وہ ہے جی اٹلی، جرمنی اور انگلینڈ۔ سیاسی پناہ جو لوگ یہاں پہ لے رہے تھے، ان میں جناب انہوں نے کہا شام سے جو لوگ آ رہے تھے ان کی سیاسی پناہ جو ہے یہ بند کر دی گئی ہے، ان کی درخواستیں نہیں لیں گے، کیونکہ بقول اس وقت ان کے کہ شام میں حالات ٹھیک ہوتے جا رہے ہیں اور یہ لوگ جو ہے اپنے ملک میں واپس جائیں، اور ان کو واپس وہیں پہ شام میں بھیجا جائے گا۔ اب اس پر سختی سے عمل کیا جائے گا۔ انگلینڈ میں بھاری تعداد میں شام کے لوگ موجود ہیں، اور ساتھ ہی یہ بھی زیر غور ہے، یا اس پر بھی فیصلہ ہو چکا ہے یا ہونے والا ہے، قریب ہے، کہ جو عرب ممالک ہے ان کی مکمل طور پر جو سیاسی پناہ ہے وہ یورپ میں بند کی جائے، اور جلد ہی یہ یورپین یونین کے ذریعے جو بھی قوانین ہوں گے متعارف کرائے جائیں گے۔ 2025 سے جو شام ہے ان کے لوگوں کو یہ ممالک جو ہیں یہ سیاسی پناہ نہیں دیں گے۔ اگر جرمنی کی بات کریں تو یہاں پہ بھاری تعداد میں شام کے لوگ موجود ہیں۔ اب انہوں نے اگر جرمن پاسپورٹ نہیں لیے تو ان کو بھی یہ آفر کی جا رہی ہے کہ اتنے پیسے لے لیں اور اپنے ملک میں چلے جائیں واپس، کیونکہ آپ کو ہم نے پناہ اس لیے دی تھی کہ یہاں پہ شام میں مسائل تھے، اور اب یہ مسئلے جو ہیں وہ آپ کے حل ہو گئے۔ اس میں جو سب سے زیادہ جرمنی ڈسٹرب ہوا اس کی وجہ یہ تھی، تھوڑی سی میں بات آپ کو بتا دیتا ہوں، کہ یہ لوگ کرمنل بہت زیادہ ہیں، اتنے کرمنل ہیں کہ اتنی خبریں ان کے متعلق ہمیں ملتی ہیں، یہ زبردستی لڑکیوں کے ساتھ زیادتی کے کیسوں میں ملوث، چوری چکاری اور اس طرح کے کئی ایسے کیس ان کے اوپر بنے ہوئے۔ افغانستان کے لوگ بھی ان پر بھی زیر غور ہے اس وقت جرمنی میں، کیونکہ الیکشن آ رہے ہیں تو یہاں پہ اس طرف بڑی توجہ دی جا رہی ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ یہ غیر ملکی جو سیاسی پناہ والے ہیں یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے جرمنی کا۔ انگلینڈ والے بھی تانگ آئے ہوئے ہیں، اٹلی والے بھی آپ کو پتا ہے وہ بھی تانگ ہیں، انہوں نے بھی البانیہ میں کچھ کیمپ وغیرہ بنائے ہوئے ہیں اور سسٹم کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن جو پڑھے لکھے لوگ ہیں جو لیگل طور پہ ویزے پہ آنا چاہے ان کے لیے ان ممالک کے راستے کھلے ہوئے ہیں۔ امریکہ نے بھی یہ اعلان کیا، نئی جو گورنمنٹ آ رہی ہے
اور آخر پہ یہ بتا دیں کہ ٹک ٹاک امریکہ میں جو بند ہونے کا آپ نے سنا تھا اس پر غور ہو رہا ہے، نئی گورنمنٹ جو ہے وہ ٹک ٹاک کو بھی بند نہیں کرنے کا سوچ رہی۔ تو یہ چند چیزیں تھیں جس کی طرف آپ کو توجہ دلائی، امید ہے آپ اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔